لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل أن يعلموا صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آل سيدنا نبينا مولانا محمد وبارك وسلم اللهم صل على محمد بيد الخلق الأشجار وبعدد أمطار الأمطار وبعدد نار بالقمر والبحار وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على محمد كما هو أهله كما هو أهله ومستحقه معزز سامعین کرام پوری محبت کے ساتھ شوق کے ساتھ الفت کے ساتھ پیار کے ساتھ ساتھ احترام کے ساتھ اخلاص کے ساتھ دل کی گہرائی سے ایک مرتبہ درود شریف پڑھ رہے ہیں. جو سلسلہ ہمارا شروع ہوا ہے اسلامی مجلس کا اس سلسلے کی تقریباً یہ تیسری کڑی ہے. اس نے اتفاق پہلی مرتبہ جب میں حاضر ہوا تو مجھے یاد پڑتا ہے کہ صحبت اولیاء کے عنوان پر کچھ دیر بات ہوئی دوسری مرتبہ جب حاضر ہوا تو اس وقت گناہوں کے گناہوں سے بچنے کے متعلق بات ہوئی اللہ کا فضل ہے کہ کچھ گزری ہوئی باتیں مجھے یاد رہ جاتی ہیں اس زمانے میں ورنہ آج کل ہمارا دماغ ایسا ہے کہ صبح کی بات شام کو یاد نہیں رہتی شام کی بات صبح کو یاد نہیں رہتی صبح سے لے کر شام تک کا وقت 7-8-10-12 گھنٹے کا ہوتا ہے. گھر سے بیگم سے یا امی سے سودے کے اشیاء پوچھ کر بازار کو جاتے ہیں تو سودا بھول جاتے ہیں. یہ موبائل کا احسان ہے پھر واپس آ کر پوچھنے کے بجائے وہیں سے فون کر کے پوچھ لیتے ہیں. سودا لانے جاتے نہیں جاتے آپ نہیں جاتے نہیں بھابھی جاتی آج کل تو پورے کام عورتیں ہی کر رہے دماغ ہمارا کمزور ہو گیا اس کی سب سے پہلی وجہ یہی ہے کہ جب انسان گناہ کرتا ہے تو اس کے گناہ کا اثر دماغ پر پڑتا ہے. نسیان بلاٹ شروع ہو جاتی ہے. میرا عنوان آج وہ نہیں ہے مقدمہ پیش کر رہا ہوں. اگر آپ اپنے بچوں سے محبت کرتے ہیں تو
अल्लाह और उसके रसूल के बाद इन बच्चों के फ्यूचर और मुस्तकबिल को सामने रखकर इनके सामने से गुनाहों के मंजर हटा दीजिए, इनके निगाहों की हिफाजत कीजिए। जो बच्चा अपने बचपन से लेकर जवानी तक और अपनी पूरी जवानी अपनी आंखों की हिफाजत करता है, उसका दिमाग इतना ही ताज़ा रहता है जितना पैदा होते वक्त ताज़ा था। गुनाह करते करते आदमी का दिमाग कमजोर हो जाता है, भूल जाता है। एक बुजुर्ग गुजरे हजरत अब्दुल्ला इब्न जला, क्या नाम? अब्दुल्ला इब्न जला, मशहूर बुजुर्गों को जानते नहीं ना इनको कहा जाने। बहुत बड़े अल्लाह वाले गुजरे, अपने मुरीदीन से कहा कि अपने नजरों की हिफाजत करो, इसलिए कि उसकी सजा क्या होती है मुझे मिल चुकी है। उन्होंने कहा 40 साल पहले एक मरतबा मैंने किसी गैर औरत की पीठ को देख लिया। कितने साल पहले? 40 साल पहले एक मरतबा मैं किसी गैर औरत की पीठ को देख लिया जिसकी सजा में अल्लाह ने मेरे सीने से कुरान को छीन लिया। अल्लाह सबकी हिफाजत करवा। पांच लोग बोलते टेंशन अल्लाह नहीं ले रहे, टेंशन तुम ना कुरान याद रहा तो अपना निकलने का डर। अपने आंखों की हिफाजत करो, जहन ताजा रहेगा। गुनाह करोगे, गलत चीजों को देखोगे, नाजायज चीजों को देखोगे तो आदमी के अंदर बुलाहट पैदा हो जाएगी। कितना बचाए तेरी बस्ती ने हजरत निगाह। इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु से फरमाया, या अली लकल उला वालिक थानिया, ऐ अली पहली नजर बाप है दूसरी नजर पर सजा। पहली नजर माफ है बोले तो पूरा देखता है। ऐसा नहीं, हजरत अंजर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह, अंजर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह के फर्जंद अर्जुमन दोनों का भी साल हो गया। एक मरतबा हजरत अंजर शाह कश्मीरी अलैहि रहमा बिल्लार तशरीफ लाए, अपने खिताब में फरमाया कि बिहम्दिल्लाह मुझे 4 साल की बातें तो पूरी की पूरी याद रहती है। हजरत ने आगे फरमाया मेरे बुड्ढे को 40 साल की बातें याद रहती थी। मेरे बुड्ढे से बोला उनके वालिद अनवर शाह कश्मीरी यूपी में इस किस्म के अल्फाज इस्तेमाल कर लेते, ये अल्फाज मुझे याद रहेंगे। हजरत अनवर शाह कश्मीरी अलैहि रहमा को 40 साल की बातें मुकम्मल याद रहती थी। एक नजर जो चीज पर पड़ गई पड़ गई। इंशाल्लाह कभी मौका मिले तो नजरों की हिफाजत के फवाइद और बदनजरी के नुकसान पर इंशाल्लाह तआला बात करने की कोशिश करूंगा। मुझे याद पड़ता है कि पहली मरतबा मैंने सोहबत अवलिया पर बात किया, दूसरी मरतबा में गुनाहों के नुकसान पर बात किया। आज जब मस्जिद में दाखिल हो रहा था जहन में पहले से कुछ मजमून था, लेकिन मौलाना के एक जुमले ने मेरे मजमून को बदल दिया, मेरे इरादे को बदल दिया। क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह रबीउल अव्वल का महीना भी चल रहा है और इस वक्त की उम्मत चाहती है, इस वक्त का जमाना चाहता है, इस वक्त के मुसलमान चाहते हैं रबीउल अव्वल में सीरत ही की बात हो। तो रबीउल अव्वल के महीने में सीरत की बात नहीं करता, वो आशिक रसूल नहीं है। हमारे बेंगलुरु का विषय बता रहा हूं, हैदराबाद का क्या है मुझे नहीं मालूम।
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बात हो। सीरत के दर्सों में सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बात हो। अगर रबी अव्वल के महीने में किसी मस्जिद के खतीब साहब किसी और उनवान को ले ले तो समझते हैं कि इन्होंने सीरत को छोड़ दिया, सीरत को बयान नहीं करते, ये आशिक़े रसूल नहीं है। ऐसे नादानों को मालूम होना चाहिए दीन का अर्जुमला सीरत है। नमाज पर बात हुई तो सीरत उन्नबी, रोजे पर बात हुई तो सीरत उन्नबी, ज़कात पर बात हुई तो सीरत उन्नबी, हज पर बात हुई तो सीरत उन्नबी, अखलाक पर बात हुई सीरत उन्नबी, लिबास के आदाब पर बात हुई सीरत उन्नबी, माँ बाप के हुकूक पर बात हुई सीरत उन्नबी, बीवी के हुकूक पर बात हुई सीरत उन्नबी, शौहर के हुकूक पर बात हुई सीरत उन्नबी, बच्चों की तालीम और तरबियत पर बात हो सीरत उन्नबी, तिजारत बल्कि सीरत नबी एक समंदर है, उसी से ये तमाम चीजें निकलती हैं। खाने के आदाब सीरत में दाखिल, सोने के आदाब सीरत में दाखिल, लिबास के आदाब सीरत में दाखिल, शादी के मसाइल सीरत में दाखिल, नमाज पर बात हुई शाने रिसालत, रोजे पर बात हुई शाने रिसालत, लिबास पर बात हुई शाने रिसालत, मामलात पर बात हुई शाने रिसालत, और माशरत पर बात हुई शाने रिसालत। इसलिए कि जितनी दीन की बातें हुई और जितनी अच्छी बातें हैं वो सब मेरे नबी के जुबान मुबारक के सरचश्मे हैं। मैं तो यहां तक कहता हूं गैर मुस्लिम की जुबान से भी कोई अच्छा दुनिया निकलता है ये भी मेरे नबी की सीरत है। अगर मेरा नबी ना होता तो ये अच्छा जुमला उसके जिम्मे में आता कहां। फिर भी लोग चाहते हैं खास सीरत पर बात हो, टॉपिक सीरत पर हो, मेरे नबी की अजमत हो। सीरत के जितने शोबे हैं उसमें से हम लोगों को सबसे ज्यादा पसंदीदा शोबा कौन सा है? नबी की खास सिफात पर बात हो। चलिए आज मैं बता दूं कि मेरा नबी कितना बड़ा नबी है। पहचानो पहले हमारे आका को। ऐसे न होते, चेहरा ऐसा न होता, हमारे घर ऐसे न होते, हमारे
बिस्तर ऐसे में होते हैं, हमारे बिस्तर ऐसे कम होते। मिसाल बताए कहा मिले हकीकत की, इस सहाबा ने नबी को जितना पहचाना, सहाबा की इताअत का यही जवाब है। ये सहाबा ने नबी को पहचान लिया, इसलिए उन लोगों के दिलों में नबी की मोहब्बत आ गई। और जैसे ही किसी की मोहब्बत दिल में आती है तो उसकी बात माने बगैर चारा नहीं। मौलाना अपने खिताब बेमिसाल लाजवाब और इख्तिसार में बयान कर रहे थे, अंबिया नबी की उम्मत में शामिल और दाखिल होने की ख्वाहिश रखते थे, बोले नहीं बोले क्यों भाई? नबी बनना अच्छी बात है क्या उम्मती बनना अच्छी बात है? बोलो सर, नबी मामले शाम नहीं नबी की, नबी बनता नहीं बल्कि नबी बनाया जाता है। चार जमात में इस वक्त दाखिला नामुमकिन मुहाल, अंबिया की जमात में दाखिला नामुमकिन, सहाबा की जमात में दाखिला नामुमकिन, ताबिईन की जमात में दाखिला नामुमकिन, तबे ताबिईन की जमात में दाखिला नामुमकिन। इसके अलावा आप इबादत करके गौस बन सकते हैं, अख्तियार बन सकते हैं, कुतुब बन सकते हैं, वली बन सकते हैं, आलिम बन सकते हैं, हाफिज बन सकते हैं, लेकिन नबी नहीं बन सकते, सहाबी नहीं बन सकते, ताबिईन नहीं बन सकते, तबे ताबिईन नहीं बन सकते। हजरत मैं हाफिज बनना क्या करना जवाब है, हजरत मैं मौलसा बनना जवाब है, हजरत मैं गौस बनना जवाब है। अगर कोई आकर पूछे हजरत मैं नबी बनना, एक तरफ जवाब है भी एक तरफ जवाब नहीं भी, जवाब नहीं है का जवाब क्या? दिमाग खराब हो गया है। इधर हटके उठ गया, ये जवान ये बदकम का टीका लेते ना देते, इधर फिर गया। He said
کی درخواست کی, ابراہیم علیہ السلام نے خواب میں میرے بچے کے چہرے پہ ہاتھ پھیرا, صبح کو میرا بچہ اٹھ کر کہنے لگا کہ امی اب تو میں آپ کو دیکھ سکتا ہوں, مرد تو مرد عورتیں بھی ایسا خواب دیکھتے تھے. گھر کو جب کو بیان کے بعد پھر گئے خواب میں کسی نے بھی دیکھی, انہیں بولی کہ ہاں کئی مرتبہ ایشوریا کو دیکھ, سعودی عرب کو نہیں بنایا, بلکہ میں کہوں گا
ہندوستان کے علماء کے اللہ نے جو ہمت عطا فرمائی ہے وہ ہمت سے بہت دور ہے سعودی عرب کے علماء. کتنا بڑا دکھ رہا جو مسجد کا صدر امام سے لڑتا. حیدرآباد کا کیا ہے معلوم نہیں, میرا نام بنگلور میں لیا تھا صدر صاحب کا, حضور ٹوٹ جاتا. ہمارا ایک ہی ایک مسئلہ ہوا تو ہوا نہیں تو ہوا. تو مسجد کا صدر ہے تو میں امام ہوں. آجا ترازو پہ, ایک پہلے میں تو پہنچ جا, ایک پہلے میں پہنچ جاؤں. میرے رب کی قسم ہمارا پلٹا ہی بس ہی ہو. تیرے پاس پہلوں کی دولت ہے, ہمارے پاس قرآن کی دولت. ہماری جھوپڑی ہی صحیح, ہمیں ہمارے گھروں میں جنت نظر آتی ہے. ہماری تنخواہ 4-5 ہزار ہی صحیح, یہ ایک پیسے پہ قسم کھا کر کے سکتے ہیں کہ اللہ کی قسم یہ ایک پیسہ حلال کا ہے. ہماری دولت علماء کی دولت, ائمہ کی دولت, خطباء کی دولت, مدرسین کی دولت, معلمین کی دولت تو وہ ہے جن کے حصے کھانے کے لیے اولیاء انتظار کرتے. علماء سے ڈرتے ہیں, اگر ہم کچھ غلطی کریں گے تو علماء منبر پہ بول دیں گے. لیکن اب عرب کا حال یہ ہے کہ وہاں کی عوام اور حکومت, علماء سے کیا ڈرنا, وہاں کے علماء عوام اور حکومت سے ڈرتے ہیں. ہمارا ملک اتنا اچھا ہے الحمدللہ, بچے بچے کے منہ میں مودی کا نام. ڈرتے کیا انکل سے ہمیں؟ انکل کو پوچھ کر دیکھو ان وارثین انبیاء کا ڈر کتنا ہے. زبردستی طلاق کو بدل کر بیٹھ گئے, لیکن علماء ایکسپٹ کیے کیے ایکسپٹ نہیں کیے. اسی لیے میں بات کو سمیٹتے ہوئے عرض کرتا ہوں, رضی کا مسئلہ آگ میں ہے تو جاؤ آگ کو, تمہارا دانا پانی اللہ کوئٹ میں رکھا ہے تو جاؤ کوئٹ کو, تمہارا دانا پانی اللہ بحرین میں رکھا ہے تو جاؤ بحرین کو, تمہارا دانا پانی اللہ تعالیٰ امریکہ جاپان چائنا سوئٹزرلینڈ جرمن میں رکھا ہے, جاؤ امریکہ جاپان چائنا سوئٹزرلینڈ جرمن جاؤ. لیکن آپ کے ملک کے علماء نے آپ کو دین کا جو راستہ بتایا, دین کے جو اسباب بتائے, میرے رب کی قسم ان راستے کو اور ان اسباب کو نہ چھوڑو. میرے ابا زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ ایک مرتبہ مجھے اچھا بتایا, اچھا نماز پڑھنے کو رہتا, میں اپنی ملی ہو کر عربی ممالک گزرا تھا. ایک سال گزرتے میں آتا آپ کے ہی پورا بدل جاتا, یہاں باتھ روم کو گیا تبھی ٹوپی پہننے کو جاتا تھا, وہاں جا کو آتے کی نہیں کہ مسجد کو آیا تبھی ٹوپی نکال کو آتا. رائٹ صحیح, یہاں باتھ روم کو گیا تبھی ٹوپی پہننے کو جاتا تھا, اب وہاں جا کر آنے کے بعد مسجد کو آیا تبھی ٹوپی نکال کر آتا, جب یہاں نماز پڑھتا تھا تو یہاں ہاتھ باندھتا تھا, وہاں جا کر آیا تو یہاں ہاتھ کٹ رہا ہے. ایسا معلوم ہوتا ہے کہ کوئی اپنے امام شافعی کے پاس پڑھ کو آیا. یہاں تھا تو آہستہ آمین بول رہا تھا. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. اب ہونا ان کو چلتا غیر المغضوب علیہم ولا میں کسی مسلم کو
قصہ ہمارے ناما نے فرمایا جا کر آتے ہی ٹوپی نکال لیتا ہاتھا اٹھا لیتا. بطور مذاق کے مولانا زکریا والا جاہی نے کہا اللہ کا فضل بیرن بجا کو آیا ٹوپی نکل کو ہاتھا اٹھا لیا کہ امریکہ کو جا کر آتا پیار نکل کو ٹانا اٹھا لیتا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. خیریت مصافحہ دونوں ہاتھ ملا لے گا. معانقہ گردن سے گردن کا لگ جانا جس کے نتیجے میں سینے سے سینہ لگ جاتا ہے. معانقے کی تعریف اٹھا کر دیکھو. قلوخ کہتے ہیں گردن کو. گردن سے گردن کو ملا لینا جس کے نتیجے میں سینے سے سینہ لگ جاتا ہے. سینے ہی میں ایمان کا نور رہتا ہے. اصل چہرے میں نظر آتا ہے. سینے میں اسلام کا نور رہتا ہے. اصل چہرے میں نظر آتا ہے. اگر یہ کمزور ایمان والا مضبوط ایمان والے سے معاملہ کرتا ہے اس کے سینے کے نور سے اس کے سینے کا نور گل جاتا ہے. بجائے سینہ لگا لے کے کلا لگا رہا ہے. اپنے آپ کو سینہ کلا لگایا. کلا لگاتے ہی شیونگ چودے کے اتنا پر شاید لگایا نہیں جتنا بستر ہلکے پال آگے لگایا سکا میں تو یہ پورا حصہ نیشن چبا سکا دکھا. جلدی ہٹ گیا. ہٹ جانے کے بعد ذہن میں ایک بات آئی ہائے اللہ اس کی بیوی کو بتاؤں گا ایک اینٹ لگایا تو یہ حال ہے بھابھی کا عالم کیا ہوگا. لفظ بتا رہا تھا میں نبی بننا معمولی بات نہیں پاورفل ولی بن نہیں سکتے. آج پکے سچے مسلمان بن جائے بہت بڑی بات ہے. ولی بننا نبی کہاں بنیں گے صحابی کہاں بنیں گے تابعی کہاں بنیں گے تبع تابعی کہاں بنیں گے ناممکن محال میں سے ہے. لیکن انبیاء جن کی سعادت اور قسمت میں اللہ کا عطیہ و تحفہ ہے اللہ نے ان کو اپنے نبوت کے لیے انتخاب کیا نبی بنایا نبوت کا ہار پہنایا رسالت کا مالا پہنایا. اے آدم جاؤ تم میرے نبی ہو. اے نوح تم میرے نبی ہو. اے ہود تم میرے نبی ہو. اے شیس تم میرے نبی ہو. اے ادریس تم میرے نبی ہو. اے داؤد تم میرے نبی ہو. اے سلیمان تم میرے نبی ہو. اے زکریا تم میرے نبی ہو. اے یحیٰ تم میرے نبی ہو. اے موسیٰ تم میرے نبی ہو. اے عیسیٰ تم میرے نبی ہو. اے یوسف تم میرے نبی ہو. اے یونس تم میرے نبی ہو. جب میرے محمد کا نام آیا میرے نبی کا نام آیا اللہ نے فرمایا کہ اے محمد تم صرف میرے نبی نہیں ہو بلکہ نبیوں کے نبی ہو. تم صرف نبی نہیں ہو بلکہ نبیوں کے نبی ہو. ذرا عجیب انداز سے پیش کر رہا ہوں. پوری توجہ آ رہی تو بات سننے میں مزہ آئے گا انشاءاللہ. میرے بھی دل میں اترے گی آپ کے بھی دل میں اترے گی. عظمت اتر گئی تو محبت آ جائے گی. محبت آ گئی تو اطاعت آ جائے گی. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ اٹھا کر دے گی یہ تفسیر کی کتابیں. ہٹ کر کوئی بات نہیں کروں گا. اللہ تعالیٰ میرے نبی کی امت میں حکم پیدا کر کے احسان جتلا رہا ہے. جتنے انبیاء کی امتوں کو پیدا کیا کسی نبی کی امت میں پیدا کر کے اللہ نے امت سے یہ نہیں کہا اے موسیٰ کی امت تمہارے اوپر میرا احسان ہے. اے عیسیٰ کی امت تمہارے اوپر میرا احسان ہے. اے داؤد کی امت تمہارے اوپر میرا احسان ہے. لیکن حضور کی امت کو اللہ
امت محمدیہ تم پر ہمارا بہت بڑا احسان ہے. لقد من اللہ علی المؤمنین, اللہ تعالیٰ مومنین پر بڑا احسان کیا. پورا قرآن اٹھا کر دیکھیے, انبیاء کے سامنے اللہ نے احسان کو جتایا. ولقد مننا, ہم نے احسان کیا. انبیاء کے بعد اللہ تعالیٰ اپنے احسان کو بڑے اچھے انداز سے اگر جتایا ہے تو وہ امت محمدیہ کے سامنے جتایا ہے. جبکہ نبی کے ذریعے سے اپنے بندوں کو کہا احسان کرو یا جتاؤ, احسان کرو جتاؤ. یہ بندوں کے لیے قانون ہے, اللہ کے لیے قانون ہے. انہیں نہیں جتائے گا تو پھر کون جتائے گا؟ لیکن پھر بھی اس کا کرم دیکھیے, کھلا کر نہیں جتا رہا ہے, پلا کر نہیں جتا رہا ہے, سلا کر نہیں جتا رہا ہے, چلا کر نہیں جتا رہا ہے, دے کر نہیں جتا رہا ہے, خزانے دیا نہیں جتا رہا ہے, آنکھ دیے نہیں جتا رہا ہے, ہاتھ دیے نہیں جتا رہا ہے, دل دیا نہیں جتا رہا ہے, سماعت دی نہیں جتا رہا ہے, لیکن حضور کی امت میں پیدا کیا جتا رہا ہے. اس سے شوق ہے جتانے کی. بندوں کو کیا کہا؟ احسان کرو نہ جتاؤ. آج کل ہم لوگ احسان کر کے جتاتے ہیں. میرے وجہ سے نہ تو ہے سو, یہ تو کہا رہتا کی تو بولتے نہیں, بولتے عورت تو نہیں ہوں لیکن پھر بھی آپ کے سامنے بولتا ہوں. شادی ہوتی ہے حیدرآباد میں نہیں ہوتی, بولے انکل کے مسئلے کی کیا شادی ہوتی نہیں ہوتی؟ اچھا یہ بولو دے کر ہوتی کہ لے کر ہوتی؟ پوری بیٹری ڈاؤن ہو گئی. لیتے لیتے دیو, گاڑی دیو, جوڑے کو دیو, جہیز کو دیو, دعوت دیو, انگوٹھی دیو, بریسلیٹ دیو, گلے کی چین دیو, پلنگ دیو, پیرو دو, الماری دو, پوچھتے نہیں پوچھتے. شادی کا لوٹ نہیں میرا, ایک پوائنٹ بتانے کے لیے بول رہا ہوں. بعض لوگوں گاڑی پوچھنے کا طریقہ بڑا اچھا اختیار کرتے ہیں. افلاطون کے پوترے لگا, ارسطو کے نواز سے دماغ بھول. ہم کا کبھی ضرورت نہیں گاڑی کی, آپ کی بیٹی آرام سے پھول رہا تو گاڑی نہیں نہیں دیے تو اے پی ایس آر ٹی سی سے سفر کرا تو دیے تو تمہاری گاڑی سے سفر کرا تو. سسرا بھی اندر ذہن میں کچھ رکھ کر دیتا ہے, شوہر بن کے تو نوکر اور ڈرائیور بنتا. چل بنا دیتا ہوں, تیری بیوی کے لیے تو شوہر ہے, میرے لیے میری بیٹی کے گاڑی کا. سمجھدار ہے مولا علی کے بولا. جب ساس کے گھر سے گاڑی آتی بیوی کا پیترا ہمیشہ اونچا ہوتا ہے. کیا بھی لینا نہیں سکتے,
गाड़ी नहीं दी हमें, एहसान तो किया इस अंदाज से चलाया। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, किसी पर एहसान करके न जताओ, एहसान करके जताने वाला उस कुत्ते की तरह है जो खै करके चाटता है। इंसान इंसान पर एहसान करे तो न जताए, खुदा बंदों पर एहसान किया उसे शान है, उसे लायक है जताने का। वो कह रहा है किया, जिस जुमले को मौलाना ने आपके सामने पेश किया, ये सआदत तो वो है जिसे पाने की दुआ हजरत अंबिया करते थे। कौन करते थे? हजरत अंबिया। रूहुल मानी ने वाकया लिखा है, हजरत आदम अलैहिस्सलाम जानते? अरे बोलो भाई, जानते? माशाल्लाह जानते। कौन आदम अलैहिस्सलाम? हमारे अब्बा, आप सबके अब्बा। मौलाना हाजी साहब के हवाले अर्ज करो, करीब में एक नौजवान फोन करके पूछता है, हजरत आदम अलैहिस्सलाम को कितने जन्म हुए? की हुई मैं पूछ रहा हूँ, हजरत ऐसा शिकायत जहन में आ गया, बोला उनको एक ही चीज जो रूपा, इसलिए कि वही असल में अल्लाह ताला ने एक हव्वा उनके लिए पैदा किया, बस उसके बाद जितनी दुनिया में मर्द और औरत थे उनकी औलाद या औलाद की औलाद, औलाद से शादी करना भी हराम, औलाद की औलाद से शादी करना भी हराम, सिवाय हजरत हव्वा के कोई और औरत नहीं थी जो शादी के लिए हलाल थी। अगर होती तो आदम अलैहिस्सलाम करते, फिर भी आदमी शादी क्यों करता है? छोटे बच्चे बैठे हुए हैं, मैं बिल्कुल इशारे के साथ अर्ज करता हूँ, शादी क्यों करता है? जरा मोहब्बत ज्यादा हो जाए। लेकिन अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम वो औरत थी जो सुबह को एक बच्चा शाम को एक बच्चा पेश करने पैदा करने के बावजूद उसके हुस्न में जरा भी कमी नहीं आई, बल्कि हर दिन उसके हुस्न का इजाफा ही होता। आदमी एक से दो, दो से तीन शादियां नहीं को करता, तेरा सूरत बदल कर रहे करो ना, को बोलो हिम्मत नहीं तो करो बात देखिए। आपके जमाने में दूसरी शादी का बयान करना भी खतरे से खाली है। एक और बयान, मुल्क का कानून बनकर दूसरी शादी करना कहते हैं, इनको खतर कर देते हैं। शौहर बड़ी कहते शहादत मुबारक हो, मैंने मतलब क्या मर जा दूसरी शादी करो उनको। हजरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत आदम अलैहिस्सलाम जिनके बारे में आता है कि 120 बच्चे अल्लाह ने उनको अटैक किए, वो उनका मौजिजा भी था, अल्लाह की कुदरत भी थी, नस्ल इंसानी को बहुत तेजी से जमीन में फैलाना था, बच्चे पैदा हुए उनके बच्चे भी उसी तेजी से बढ़ते रहे, यहाँ तक कि जिस वक्त हजरत आदम का इंतकाल हुआ उस वक्त उनकी औलाद औलाद की औलाद औलाद की औलाद तीन नस्लें देखी, और तीन नस्लों की तादाद तकनीकी तौर पर उलमा ने लिखा है कि 40,000 से ज्यादा था। Yeah.
آغاز کیا. یہ سب حضرت آدم علیہ السلام کے قریب بیٹھے ہوئے تھے. اللہ حضرت آدم نے بطور خاص حضرت شیز علیہ السلام کو بلایا, میرا بیٹا شیز کہاں ہے؟ حضرت شیز علیہ السلام ذرا دور بیٹھے تھے, اٹھ کر آئے, ابا حضور لبیک حضر خدمت, بیٹے قریب آؤ. حضرت شیز قریب آ کر بیٹھ گئے. باپ نے حضرت آدم نے بیٹے سے کہا, بیٹے میں کچھ وصیتیں کر رہا ہوں, غور کر لے آپ. جی بھائی ابا جان. بیٹے اللہ تعالیٰ نے اپنی نبوت کا حصہ تمہیں عطا کیا ہے, اللہ نے مجھے بھی نبی بنایا, تم کو بھی نبی بنایا ہے, لیکن یہ بات یاد رکھو کہ ہماری نبوت کسی نبی کا صدقہ ہے. میری ہی اولاد میں سے ایک بچہ پیدا ہوگا جس کا نام محمد ہوگا. اصل میں وہ نبی ہے, اس کی نبوت کا ایک حصہ مجھے ملا, ایک حصہ تمہیں ملا. ابا دنیا میں تو ہوتا یہ ہے کہ بیٹا باپ کو جانتا ہے, لیکن یہ کیسے ہو گیا کہ باپ اس بیٹے کو جانتا ہے جو بیٹا ابھی پیدا نہیں ہوا؟ میں سوال سمجھ میں آ رہا ہے. آپ میں سے وہ نوجوان بیٹھا ہے جس کے بچے کو پیدا کرنے کا سلسلہ جاری ہے, جو بچہ پیدا ہو گیا اسے جانتے ہیں, ابھی بچہ پیدا ہی نہیں ہو اسے کیا جانے. سوال آدم کے دربار میں صحیح تھا, ابا بچے تو باپ کو جانتے ہیں اور باپ تو ان بچوں کو جانتا ہے جن کو وہ پیدا کیا ہے, آپ اس بچے کو کیسے جان رہے ہیں جو ابھی پیدا نہیں ہوا؟ بیٹے تجھے کیا معلوم ہے, چلتے چلتے تجھے بھی پتا چل جائے گا, کیونکہ تو بھی نبی ہے, کہ اللہ نے جب مجھے مٹی کی شکل میں سب سے پہلے بنایا اور 4000 سال اسی حالت میں رکھا, ایک روایت میں 40000 سال اسی حالت میں رکھا, اس کے بعد اللہ تعالیٰ بطور خاص اپنے طرف سے روح کو پیدا داخل کیا. اور ایک روح المعانی کی روایت سنو, آدم علیہ السلام کا پورا جسم, اس میں سے گردن تک کا حصہ فرشتے اپنے ہاتھ سے بنائے, یہاں سے یہاں تک کا حصہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کو کہا, تو فرشتوں نے کہا ایسے بنانا آتا نہیں اللہ تعالیٰ, اللہ نے کہا ہٹو میں اپنے ہاتھوں سے یہ حصہ بناتا ہوں. اللہ تعالیٰ اپنے ہاتھوں سے انسان کا یہ حصہ بنایا ہے, اسی لیے سائنس بھی کہتی ہے, تحقیق بھی یہی ہے, جس کو سائنس آج کہتی ہے اس کو علماء آج سے ہزاروں سال پہلے کہتی ہے. یہاں سے لے کر یہاں تک جتنے حصے زمین میں ہیں اس سے زیادہ قیمتی حصے یہاں سے لے کر یہاں تک ہے, یہاں سے لے کر یہاں تک جسم جتنا حسن ہے اس سے 99 گنا زیادہ حسن اللہ تعالیٰ نے یہاں رکھ دیا, کیونکہ یہاں سے لے کر یہاں تک فرشتوں کا ہاتھ لگا ہے اور یہاں اللہ کا ہاتھ لگا ہے. اسی لیے علماء فقہا فرماتے ہیں صورت میں کسی کے نہ مارو, ہاتھ میں مارو, پیٹ میں مارو, پیر میں مارو, بطور سزا کے. ماں باپ اگر بچوں کو تربیت کے لیے مارنا ہے ہاتھ میں مارنا, استاد شاگرد کو مارنا ہے ہاتھ میں مارنا, آقا غلام کو مارنا ہے ہاتھ میں مارنا, تعلیم کیا بیٹے حیدرآباد کا نیا نظام کا اثر ہوتا ہے. اچھا میں نے ٹیپو بن کر محبت سے جواب دے دیا, جواب مارنا ہے ہاتھ میں مارنا, نوکر کو مارنا ہے ہاتھ میں مارنا, استاد مارنا ہے, اور ایک بھی مارنے کا ایک ہے, شوہر اگر کبھی کسی کو مارنا ہے بیوی کو تو انہیں بھی شوہر کی بیوی کو ہاتھ میں مارے. کہا مارے شوہر بیوی کو؟ ہمیں کہا مارتے ہیں, ہمیں تو اٹھا مارا کھاتے ہیں. کہا مارتے ہیں حضرت مارا کھاتے ہیں. نوجوان میرے پاس آیا, کہا حضرت تمہیں جلدی گھر کو جب بول کر بولتی ہوں, گھر کو گیا تو لڑے
रात दोपहर इतनी हालत हो गई थी तो हजरत कैसा मारी है उन्हें पट्टे फटे बताया सही में पट्टे पड़े वो किससे मारे मालूम नहीं लकड़ी से मारी उनके चमचे से मारे पट्टे पट्टे एक बजा उन्हें मारे तक तो क्या नमाज पढ़ने को था क्या बैठा को मारे नहीं तो जाता कम से कम रोक तो सकता था Namaste, did not
के ऊंचे मीनारे मोहम्मद नामोते तो कुछ भी ना होता। और एक चार मिसरे हैं सामने के सुन लीजिए, वो भी बड़ा मजा आता है। ना हम तुम भी होते नए बात होती न तुमसे हमारी मुलाकात होती न शमसो कमर रात होती बस अल्लाह ही अल्लाह की एक जात होती मोहम्मद ना होते तो कुछ भी ना होता। मेरे इस पूरी कायनात के नबी अव्वल नबी आखिर हजरत मोहम्मद मुस्तफा सब कह दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहली नजर में नाम मुबारक को पढ़ा, बेटे हो सके तो दुआ कर तेरे कि अल्लाह ताला तेरी हयात में उस नबी को भेज दे ताकि बेटे तुझे उस नबी का उम्मती बनने का शर्फ मिल जाए। अब्बा नबी बनना ज्यादा है मकाम के उम्मती बनना ज्यादा मकाम है। आदम ने कहा कि बेटे चीज नबी बनना तो ज्यादा मकाम है लेकिन वो ऐसा नबी है। सुनो सुनो, मैं किस्सा कहानी के तौर पर नहीं बोलता, नसीहत के अंदाज में आपसे बात करता हूं। मुझे बहुत अफसोस होता है, मुझे बहुत अफसोस होता है कि हमने अपने नबी को क्यों नहीं पहचाना, हम अपने नबी को क्यों नहीं पहचाना, हम अपने नबी को क्यों नहीं पहचाना। गुनाह करने से पहले, नमाज छोड़ने से पहले, कुरान पे नजर पड़ के हाथ लगाने से ना लगाने से पहले, झूठ बोलने से पहले, जिना करने से पहले, सूद खाने से पहले, दाढ़ियां बनाने से पहले उस नबी को याद कर लो, अल्लाह पर इस वाकये को याद कर लो। आदम ने क्या कहा, बेटे शीश नबूवत का दर्जा बड़ा है, नबूवत का मकाम बड़ा है, नबूवत का मर्तबा बड़ा है, लेकिन बेटे कान खोल कर सुन ले, मैं पहला नबी तू दूसरा नबी, तेरे बाद और भी 1,30,990 अंबिया आएंगे उस नबी को छोड़कर। मैं पहला नबी तू दूसरा नबी जमीन का भेजा गया, तेरे बाद तेरी औलाद औलाद की औलाद औलाद की औलाद की औलाद में वो नबी आने तक 1,30,3,990 अंबिया मुतलक आएंगे। हर नबी की एक काबिश होती कि अल्लाह क्या ही अच्छा होता कि तू नबी बनाकर भेजने के बजाय मोहम्मद का उम्मती बनाकर भेजता। चीज ने फिर सवाल किया, अब्बा हुजूर नबी की उम्मत का इतना बड़ा मकाम क्यों? आदम ने कहा कि लाल बेटे लगते जिगर सुन ले, सुना दे, अब बता दो किताब पेश करके। मेरा मोबाइल किताबों का खजाना है, मेरा मोबाइल किताबों का खजाना है, रिवायत बता दो आपको। आदम ने अपने बेटे शीश से कहा, बेटे हम नबियों को अल्लाह ने जितनी नेमतें अता की
اس سے زیادہ نعمتیں تو اس نبی کے صدقے امت کو ملی. اس بندے کی روح
روح قبض کر کے آؤ. اترتے ہیں اسپتال میں, دو بستر والے بھی مریضاں پڑے رہتے ہیں, جس کا حکم ملا اس کی تو روح نکال دیں. کبھی کبھار ایسا اتفاق بھی ہو گیا, ایک مریض سیریس کنڈیشن میں اور ایک مریض نارمل کنڈیشن میں. نارمل پر جو بھروسہ ہوا, بھروسہ ٹوٹ گیا, اسرائیل کو حکم ملا اس کی روح نکال, اسی کی نکالتے ہیں. پوری اسپتال والے یہ سوچ رہے تھے اب انہیں مریں گا بول کر, نہیں, انہیں زندہ ہو کر نکل جاتا. جو نارمل کنڈیشن والا رہتا انہیں مر کو چلے جاتا. اب تو واٹس ایپ پر نظر آیا, بنگلور میں 15-20 دن پہلے ہنگامہ ہوا. پہلے زمانے میں کنٹینیو مر گیا تو تب پہلا لوگ آپ کو گھر کو بھیجتے, مسجد میں اعلان ہوتا, بس لوگ گھرے گھر جا کر بولتے, دادا کا انتقال ہوتا, دادی کا انتقال ہوتا. دور رہے تو ٹیلی گرام بھیجتے تھے, ٹیلی گرام مانو آپ لوگوں کو معلوم نہیں, نوجوان ٹیلی گرام بھیجتے تھے. اب ویسا نہیں, اب کیا ہوتا, واٹس ایپ حصہ ختم. ایک اسپتال میں ڈاکٹر بولا کرتے بہت ہی ہفتے تقریباً آٹھ ایک دو تین گھنٹے میں انتقال ہو جائیں گے, کسی کسی بولنا ہے کہ دور رہنے والا کو سب بولتا رہے بولتا رہے. انہیں میسج کیا کرنا تھا معلوم تھا, انہیں کرنا تھا ڈاکٹر ایسا ایسا بولے بول کر کرنا نہیں, انہیں ڈائریکٹ مر گیا بول کر کرنا. لمحوں میں وہ میسج پورا پھیلتا کر دو گی ہری دنیا سب ہوتا رونا کھلانا. ذرا وقت کے بعد دیکھے تو اللہ کا بندہ سدھرنا شروع ہوگا, ڈاکٹر بولا امپروو ہو رہی, بالکل خبر پہنچ گئی. آٹھ دن کے بعد اچھا ہو تو اللہ کا بندہ گھر کو آ گیا. قدرت اسے کیا کر سکتے ہیں, فرشتوں سے کوئی غلطی نہیں, فرشتوں میں نسیان نہیں, فرشتوں میں بھول نہیں. یہ عقیدہ ہمارا نہیں بلکہ اللہ کے بندوں کا عقیدہ نہیں, صحیح عقیدہ. فرشتوں سے بھول بھی نہیں, گناہ بھی نہیں. انبیاء سے بھول ہو جاتی ہے, نسیان ہو جاتا ہے, گناہ نہیں ہوتا. حضرت آدم علیہ السلام نے بیٹے سے کہا, بیٹے خالی فضیلت سن لو, بات ختم کر دو. تم کتنے خوش نصیب ہے مانو. اللہ آدم نے کہا, بیٹے یہ بھول ہو گئی مجھے, کیا یہ درخت کا پھل کھانے سے خدا نے منع کیا, وہ پھل میں کھا لیا, میری بیوی تیری اما کھا لی. اللہ تعالی اسی وقت مجھے اور میری بیوی کو جنت سے زمین میں اتار دیا. زمین میں اترنے کے بعد 400 سال تک میں اور میری بیوی اللہ کے دربار میں توبہ کرتی رہی. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. 400 سال کے بعد میری اور میری بیوی تیری مالکہ تیری ماں کی توبہ قبول ہوئی. بیٹے جس نبی کی امت میں پیدا ہونے کی خواہش انبیاء کریں گے اور کرنے والے ہیں, وہ نبی کی امت ایسی ہوگی کہ اس نبی کے صدقے میں اگر اس نبی کی امت سے کوئی بڑے سے بڑا گناہ بھی ہو گیا, اللہ اس امتی کو 400-500 سال انتظار نہیں کریں گے. ادھر گناہ کر کے ادھر توبہ کرے گا, خدا معاف کر دیں گے. ادھر توبہ, ادھر توبہ, اللہ نے ہم پر بڑا احسان کیا. کیا؟ اس نبی کی امت پہ پیدا کر دی. معمولی نبی کی امت نہیں, ایک بڑے باپ کے پیٹ میں پیدا ہو گئے, ایک بڑے باپ کے پیٹ میں پیدا ہو گئے, کروڑپتی باپ کے پیٹ میں پیدا ہو گئے. پوری زندگی ہمارے ذہن میں یہ بات رہتی ہے کہ مجھے کوئی ایسا کام نہیں کرنا جس کی وجہ سے میرے باپ کے برتن کو داغ لگے. سوچتے نہیں سوچتے,
ये करोड़पति का बाप मस्जिद के दरवाजे में 5 रुपए होता क्या? मंगे तो जमाना क्या कहता है, खैरात देता के ताना देता, ताना देता कहता है तेरा बाप करोड़पति है तो 5 रुपए मस्जिद के दरवाजे में मांगता है। और बाप के कान पर बात पहुंची कि मेरा बेटा मस्जिद के दरवाजे पर 5 रुपए मांगता खड़ा रह गया, तो बाप को कितना दर्द होगा, मेरे पास क्या कमी थी कि मेरा बेटा मेरी दाद को छोड़कर दरवाजों में जाकर दूसरों के पास भीख मांगता है। बिल्कुल इस मिसाल को हमारे अपने ऊपर डालो कि हमारा नबी इतना बड़ा नबी, इतना आला नबी, इतना अजमल नबी, इतना अकमल नबी, इतना अफसल नबी, इतना हसीन जमील नबी है जिसके सदके में हमको सब कुछ मिला है, हम उसकी दी हुई चीजों को छोड़कर जब दूसरों के दरवाजों में जाकर चाहे वो सूरत की भीख मांगे, लिबास की भीख मांगे, तहजीब की भीख मांगे, तहतुब की भीख मांगे और अखलाक की भीख मांगे, तो मेरे नबी को कब्र में तकलीफ हो गई और मेरा नबी सोचेगा कि आखिर मेरी उम्मत के लिए मैं क्या नहीं दिया और मेरी उम्मत के लिए मैंने क्या नहीं रखा, मेरी उम्मत के लिए मैं क्या नहीं इश्तियाक किया, फिर भी मेरी उम्मत मेरे और मेरे सहाबा के तरीके को छोड़कर दूसरों के दरवाजे के पास जाकर खड़ती है। बाप को जितनी तकलीफ होगी उससे लाखों दर्जे ज्यादा तकलीफ होगी। ये ना समझो कि हमारे गुनाहों की कब्र हमारे नबी को नहीं होती। मेरे उस्ताद अल्लाह उमर ने बरकत अता फरमाए मेरे विश्राम में हजरत मौलाना मुबारक साहब रहमत बरकत उनके शेख हजरत मौलाना इब्राहिम साहब अफ्रीकी उन्होंने अपना एक वाकिया बयान किया जिसको मेरे उस्ताद ने हमारे सामने बयान किया। हजरत मौलाना इब्राहिम साहब दावत बरकत एक मरतबा मस्जिद के नबी में आराम कर रहे थे तो ख्वाब में नबी की जियारत पैगंबर दो जहां मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पर बैठे हैं, खूबसूरत चेहरे वाले और सफेद लिबास वाले नबी के अतराफ बैठे हुए मौलाना इब्राहिम साहब का बरकातों ने फरमाया कि मजलिस का रंग नूर दौलत की कुछ और थी जिसको बयान करने के लिए न अल्फाज है न जुबान। उस मजलिस में अबू बकर, उमर, उस्मान, अली तमाम सहाबा, मैं बाअदब दूर खड़ा हो गया। हाथ देखने वाली यही थी ना, आशिकों पर नबी की नजर रहती है, आशिकों को कभी नबी भूलते नहीं। मुझ पर नबी की नजर पड़ी, मैं बहुत दूर खड़ा था, मेरे आखा ने मेरा नाम लेकर कहा इब्राहिम खरीब आ जाओ। दुनिया में जो नबी की सुन्नतों पर अमल करते हैं ना वो दूर रहकर भी नबी से करीब है, जो सुन्नतों पर अमल नहीं करते वो करीब जाकर भी नबी से दूर है। अभी खुतबे के बयान के शुरू में जिस जात मुबारका का नाम लिया हजरत अकरश कश्मीरी अलैहिर्रहमा, ऐसा आलिम हजारों में भी पैदा होता है लेकिन मदीने मुनव्वरा में जब हाजिरी देते सलाम करने के लिए जाते रोजे की जाली के करीब जाकर खड़े होकर सलाम नहीं करते बल्कि सलाम करने वालों के पीछे खड़े होकर नजरें झुकाकर जालियों को बार बार उछल उछल कर झांकने की बेअदबी भी नहीं करते बल्कि बिल्कुल ऐसा कोई बड़ा जुर्म करके दरबार रिसालत में हाजिर हुए पीछे खड़के आंखों से दरिया बहाकर अर्ज करती है रसूलुल्लाह गुलाम हाजिर है सलाम कबूल करो। यहां भी करने की लायक मुरीदीन सलाम से फारिग होने के बाद पूछते थे सब खरीद जाते आप जालियों के करीब क्यों नहीं जाते। हजरत शाह ने फरमाया मैं कहा मेरे नबी की जाली कहा
یہ ہمت کہ نبی کے قریب ہو جبکہ جسم گناہوں سے پلید ہے, ترازو ان کی ساری. میں کہا رسالت کی جالی کہا, میں جالیوں کے قریب جا کر نبی کے قریب پہنچوں, تو دور بکھرنے کے لائق نہیں. میرے نبی کا کرم ہے کہ وہاں کرنے کی سعادت ہوئی. جس دن سوال کرنے والے آدمی نے سوال کیا مرید خاص, اسی رات خواب میں انور شاہ کے مرید کو خواب میں نبی کی زیارت ہوتی ہے. مرید سے نبی کہتے ہیں, پیارے تجھے کیا معلوم کہ انور شاہ دور رہ کر بھی مجھ سے کتنا قریب ہے. علماء دیوبند اور عشق رسول یہ کتاب ہے, اس میں یہ واقعہ لکھا ہے کہ حضرت انور شاہ کشمیری علیہ الرحمہ جب سلام عرض کرنے کے لیے نبی کے دربار میں حاضر ہوتے تو دیوبند نبی اور انور شاہ کے بیچ کے تمام پردے جاتے. عاشق اسی کو کہتے ہیں. معاف فرمائے, میں بھی بڑا مجرم گنہگار, میرے رب نے 27 دفعہ منع کیا, پردے ڈال دیا. لیکن یہ بات عرض کروں, یہ بات عرض کروں, اجازت دے دیجئے. بہت سارے عاشق نبی کے دربار میں جاتے ہیں. میں نے کہا نہیں, اس وقت جزیرۃ العرب سعودی عرب نرجے میں ہے جہاں کا اسلام اس وقت شرمندہ ہے. یہ وہ حکومت ہے اگر قانون لگا دے کہ مکے اور مدینے کو حج اور عمرہ کرنے کے لیے اگر داڑھی کی شرط لگا دے تو پھر اس شرط پر کتنوں کے چہروں میں داڑھی کی سعادت ملے گی. اللہ نے کر دیا 2000 ریال کی شرط, 500 ریال کی شرط, 800 ریال کی شرط اور انشورنس کی شرط لگانے والی حکومت کے ذہن میں یہ بات کیوں نہیں جاتی کہ عرض مقدس مدینہ منورہ میں حاضری دینے والوں کے لیے شرط ہو تب ہم ویزا دیں گے. یہ شرط کیوں نہیں لگاتی وہاں کی حکومت؟ کیونکہ خود حکومت والوں کے چہروں میں نبی کی سنت نہیں ہوئی. کہنے کے لیے بہت باتیں ہیں دوستوں. دعا کرو, دعا خرید. میں واٹس ایپ میں ایک میسج پڑھا, ایسا تو واٹس ایپ دیکھتا نہیں, ضروری کچھ مطلب دے ابو سعود صاحب میرے کتابیں نکالنے کے لیے ڈیٹ نکالنے کے لیے اس کو بار صاحب نے سار پڑھا. اچھا مسج کرے تو نبی کی طرف زمین کی نسبت کرنے کے بجائے نبی کے نواسے کی طرف زمین کی نسبت کر کے جملہ مجھے بہت پسند آیا. کیا؟ کہ حسین کی زمین میں یزید کی حکومت. حسین کی زمین میں یزید کی حکومت. نرخے میں ہے, دعا کرو. آپ کو سن کر تعجب ہوگا, یہاں کا شرابی بھی قرآن کا ادب کرتا ہے, وہاں کا حافظ بھی قرآن کا ادب نہیں کرتا. خدا کرے کہ ان جملوں میں غلط ہو جاؤں تو کوئی بات نہیں, کوئی بات نہیں. آپ کو سن کر تعجب ہوگا, اب تو شراب کے اڈے بھی کھل رہے ہیں, سنیما ہال کھل رہے ہیں, مالوں کی اوپننگ مالس جو ہوتے نا, مال کو کیا بولتے ہیں, برمانی کرو, شاپنگ مال, شاپنگ مال کی اوپننگ پر ناچنے والی لڑکیوں کو بلا کر نچوایا جا رہا ہے اور حکومت کے کارکنوں کو انوائٹ بھی کیا جاتا ہے. خرید میں کسی مال کی اوپننگ ہوگی, ریاض میں شاپنگ مال کی, جس میں ناچنے والی لڑکیوں نے ناچتے ناچتے سورہ فاتحہ کی تلاوت کی. رسالت کہاں گئی؟ سنت کہاں گئی؟ ایک
بات عرض کرتا ہوں, پورے جسم میں اصل پارٹ کون سا جس سے انسان زندہ رہ سکتا ہے؟ دل. شاباش, سبحان اللہ. ایسے معلوم ہے آپ لوگ سن رہے ہو. ہاتھ کے بغیر انسان رہ سکتا ہے, دماغ کے بغیر انسان رہ سکتا ہے, ہاتھ کے بغیر انسان رہ سکتا ہے, پیر کے بغیر انسان رہ سکتا ہے, کڈنی کے بغیر انسان رہ سکتا ہے, لنگس کے بغیر انسان رہ سکتا ہے, دانتوں کے بغیر رہ سکتا ہے, انگلیوں کے بغیر رہ سکتا ہے, زبان کے بغیر رہ سکتا ہے, کان کے بغیر رہ سکتا ہے, قوت شامہ ہو نہ ہو تو رہ سکتا ہے, سر کے پاس نہ ہو تو رہ سکتا ہے. جتنے انسانی پارٹس ہیں اس کے بغیر مہینہ دو مہینے سال دو سال تو انسان رہ سکتا ہے. کوئی ایسا انسان بتاؤ جس کا دل کام نہ کرے پھر بھی وہ زندہ ہو. دنیا میں کوئی انسان دل خراب ہو جائے تو گھنٹی بچ جاتی ہے موت کی. دل خراب ہو جائے گھنٹی بچ جاتی ہے موت کی. جیسے ہر جسم کا ایک دل ہوتا ہے, پوری زمین کا بھی ایک دل ہے. ہر جسم کا ایک دل ہوتا ہے, ویسے پوری زمین مشرق سے مغرب جتنی زمین کو میرے رب نے بنایا اس پوری زمین کا ایک دل ہے, اور اس دل کا نام ہے جزیرۃ العرب. اگر عرب خراب ہو جائے, جیسے دل خراب ہو جائے تو موت کی گھنٹی, عرب خراب ہو جائے تو قیامت کی گھنٹی.
Amin. Semua amin. Wa akhiru da'wana. Alhamdulillah.